صبح عاشور حسین کا کڑیل جوان بیٹا علی اکبر جو حسین کے نانا کی تصویر تھا جب آخری اذان دے کر مقتل کی طرف چلا تو خیموں میں کہرام مچ گیا خیموں سے بیویوں کے رونے کی اور ماتم کی آوازیں آنے لگی خیموں میں قیامت کا سما تھا جب دونوں باپ بیٹا آخری بار ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے اور علی اکبر کہہ رہے تھے الوداع میرے مظلوم بابا میرا آخری سلام پھپھی زینب میرا آخری سلام ماں ام لیلا میرا آخری سلام ماں ام رباب الوداع الوداع میری تین دن کی پیاسی سکینہ الوداع الوداع الوداع
الوداع الوداع الوداع الوداع. جب قافلہ مقتل سے چلا زنجیروں کا ایک شور تھا مغموم تھی کربل کی فضا شبیر کا سر نیزے پہ تھا عابد کے گلے میں توک تھا تھی ہر ایک بی بی بیردا خورشید تھی ہر سو یہ صدا الوداع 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 خیموں میں ماتم تھا بابا سن سن کے